السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وَهَدَيْنَاهُمْ نَجْدَيْنِ معزز علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پردہ نشین ماں اور بہنوں پیارے بچوں دلوں کا سکون کہاں ملے گا اس موضوع پر بڑی بہترین تقریر آپ نے ابھی شیخ محمد عمران سلفی حفظ اللہ سے سماعت فرمائی. حقیقت یہ ہے کہ یہ اس وقت کا بڑا برننگ ٹاپک ہے. سکون کی تلاش میں پوری دنیا آج ماری ماری پھر رہی ہے, لیکن ظاہر سی بات ہے وہ سکون اگر کہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں ہے, شریعت میں ہے, قرآن میں ہے, حدیث میں ہے. اس پر مولانا نے بڑی تفصیل سے روشنی ڈالی. اللہ تعالیٰ شیخ کی باتوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. میرے بھائیو, اللہ تعالیٰ نے انسان کو با اختیار بنایا ہے. انسان مجبور نہیں. اللہ تعالیٰ نے اچھائی کا برائی کا دونوں کا راستہ بتا دیا ہے, اور اللہ نے اپنے بندے کو حکم دے دیا ہے کہ تم یہ دو راستے ہیں, ایک اچھا ہے ایک برا ہے, ایک ہدایت کا راستہ ہے ایک گمراہی کا راستہ ہے. اب یہ تمہارا اختیار ہے, تمہاری مرضی ہے تم کون سا راستہ اپناتے ہو. اگر ہدایت کا راستہ اپناؤ گے تو میں جنت دوں گا, گمراہی کا راستہ اپناؤ گے تو میں جہنم دوں گا. میں نے چند آیتیں پڑھی آپ کے سامنے, قرآن کریم کے 30 پارے کی سورہ بلد کی آیتیں ہیں. اللہ نے فرمایا
الم نجعل له عینین، کیا ہم نے انسان کی دو آنکھیں نہیں بنائی، ولسانا وشفتین، کیا ہم نے انسان کی زبان نہیں بنائی، کیا ہم نے انسان کے دو ہونٹ نہیں بنائے، وہدیناہ النجدین، اور ہم نے انسان کو دونوں راستے دکھا دیے، اچھائی کا راستہ بھی بتا دیا، گمراہی کا راستہ بھی بتا دیا. اگر ہم غلط کام کریں گے، گناہ کا کام کریں گے، کوئی ہمیں پکڑنے والا، کوئی روکنے والا نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سزا ضرور دے گا. اللہ نے دونوں راستے بنا دیے. قرآن کریم کے 29ویں پارے میں سورہ دہر کے اندر اللہ نے فرمایا، انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے انسان کو راستہ دکھا دیا ہے، صحیح راستہ بتا دیا ہے. اب یہ انسان کی مرضی، انسان کا اختیار ہے، انسان کی چوائس ہے. انسان ہمارا ناشکرہ بنتا ہے یا ہمارا شکر گزار بنتا ہے، ہمارا فرما بردار بنتا ہے یا گنہگار بنتا ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ آج انسانوں کی میجورٹی گناہوں میں مبتلا ہے، غلط کاموں میں مبتلا ہے. بہت کم تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو گناہوں سے بچتے ہوں، اللہ کی نافرمانی سے بچتے ہوں، ورنہ اکثریت آج گناہوں میں لت پت ہے. تو آج ہماری جو گفتگو ہے، جو تقریر ہے، اس کا عنوان یہ ہے کہ ہم گناہوں سے کیسے بچیں، ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے کیسے بچیں، وہ کون سے طریقے ہیں، وہ کون سے نسخے ہیں جو قرآن و حدیث میں ہمیں بتائے گئے ہیں گناہوں سے بچیں. سب سے پہلی چیز، گناہوں سے بچنے کا سب سے پہلا نسخہ اور بڑا آسان نسخہ ہے، 5 ٹائم کی اذان ہوتی ہے، مؤذن آپ کو آواز دیتا ہے حی علی الصلاح، نماز کی طرف آتا، حی علی الفلاح، کامیابی کی طرف آتا. یہ نماز کیا ہے؟ یہ گناہوں سے روکنے کا بہت بڑا ہتھیار ہے، ہمارے پاس بہت بڑا طریقہ ہے. اللہ نے فرمایا سورہ ہود کے اندر، وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ، نماز قائم کرو دن کے دونوں کناروں پر، وَزُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ، اور جب رات تھوڑی سی آ جائے، رات میں بھی یعنی مغرب اور عشاء کی نماز پڑھو، ان الحسنات یذہبن السیئات، بے شک نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں، نیکیاں گناہوں کو ختم کر دیتی ہیں. یہاں نماز کو گناہوں کو مٹانے والا کہا ہے. قرآن مجید کا 21ویں پارا اٹھائیے، اتلو ما اوہی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، قرآن کی تلاوت کرو اور نماز قائم کرو، بے شک نماز تمہیں غلط کاموں سے، بے حیائی کے کاموں سے روکتی ہے، منع کرتی ہے. نماز ہمیں روکتی ہے گناہوں سے. اور ہم دنیا میں دیکھتے ہیں ایک آدمی نمازی ہے، بہت سارے کاموں سے، گناہوں کے کاموں سے بچنے لگتا ہے. اس کو یہ احساس ہوتا ہے کہ میں نمازی ہوں، میں یہ کام نہیں کر سکتا، دنیا کیا کہہ رہی ہے. آٹومیٹک نماز انسان کو غلط کاموں سے روکتی. اسی لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثال دیتے ہوئے حدیث کے اندر فرماتے ہیں، ارأیتم لو ان نہرا بباب احدکم، اے میرے صحابہ، اگر کسی کے دروازے پر ایک نہر جاری ہو، ایک ندی بہ رہی ہو، اور وہ آدمی 5 ٹائم اس ندی میں غسل کرتا ہو، 5 ٹائم نہاتا ہو، حل یبقا من درنہ شیئن، کیا اس انسان کے بدن پر کوئی میل کچیل باقی بچے گا؟ صحابہ نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، 5 ٹائم اگر کوئی آدمی غسل کرتا ہے، نہاتا ہے، اس کے بدن کے اوپر کوئی میل کچیل باقی نہیں بچے گا. آپ نے فرمایا، فذلک مثل الصلوات الخمس، 5 ٹائم کی نمازوں کا یہی معاملہ ہے.
پانچ ٹائم کی نمازیں جو پابندی سے پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو گناہوں سے پاک و صاف کر دیتا ہے، جیسے انسان کا بدن نہانے کے بعد میل و کچیل سے پاک ہو جاتا ہے۔ پہلا جو طریقہ ہے نماز کی پابندی، نمبر دو، دوسری چیز گناہوں سے بچنے کا دوسرا طریقہ، بہت سارے گناہوں کا تعلق انسان کی نگاہ سے، بہت سارے گناہ ایسے جو انسان آنکھوں سے کرتا ہے، راستہ چلتے ہوئے، بازاروں میں، مارکیٹ میں، شاپنگ مالز میں، موبائل استعمال کرتے ہوئے، بہت سارے گناہ ایسے ہیں جن کا تعلق انسان کی آنکھوں سے ہے۔ آپ گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں، اپنی آنکھوں کی حفاظت کیجیے۔ میرے بھائیوں، آنکھوں سے بھی زنا ہوتا ہے۔ زنا اسی کا نام نہیں کہ آدمی بدکاری کرے، غلط کام کرے۔ زنا یہ بھی ہے کہ آدمی اپنی آنکھوں کا غلط استعمال کرے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، کتیبہ علی ابن آدم نصیبہ من الزنا، انسان کی تقدیر میں جتنا زنا لکھا ہے انسان اتنا زنا کرتا ہے۔ پھر اللہ کے نبی اپنی بات کی وضاحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، فل عینان زناہما النظر، آنکھوں کا زنا غلط چیزوں کو دیکھنا ہے، والاذنان زناہما الاستماع، کانوں کا زنا غلط چیزوں کو سننا ہے، واللسان زناہ الکلام، اور زبان کا زنا یہ ہے کہ غلط بات، گندی بات زبان سے نکالی جائے، وَلْيَدُ زِنَاهَا الْبَطْشُ، اور ہاتھ کا زنا یہ ہے کہ غلط چیزوں کو ٹچ کیا جائے، وَالرِّجْلُ زِنَاهَا الْخُطَى، اور پیروں کا زنا یہ ہے کہ انسان غلط چیزوں کی طرف چل کر کے جائے۔ آج سنڈے کا دن ہے، اتوار کا دن ہے، ہمارے نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد تفریح کے لیے نکلتی ہے۔ آج نوجوان لڑکے بائک لے کے نکل گئے، عورتوں کو بٹھا کر کے لے کے چلے گئے، بیویوں کو بٹھا کر کے لے کے چلے گئے، کیا ہو رہا ہے؟ تفریح کے نام پر بے حیائی ہو رہی ہے، تفریح کے نام پر آنکھوں کا زنا ہو رہا ہے۔ آنکھوں کی حفاظت آپ نہیں کریں گے، آپ گناہ سے نہیں بچ سکتے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں شرمگاہ کی حفاظت کا حکم بعد میں دیا ہے، آنکھوں کی حفاظت کا حکم پہلے۔ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، اے نبی آپ ایمان والوں سے کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں، اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کریں۔ تو یہ دوسرا طریقہ ہے گناہوں سے بچنے کا، کہ ہم اور آپ اپنی آنکھوں کی، اپنے گناہوں کی حفاظت کریں، غلط چیزوں کی طرف اپنی آنکھوں کو نہ لے کر۔ نمبر تین، تیسری چیز گناہوں سے بچنے کا تیسرا طریقہ، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کثرت سے استغفار کرے، توبہ کرے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو داؤد کی روایت ہے، من لزم الاستغفار جعل اللہ له من کل ہم فرجا، جو پابندی سے استغفار کرتا ہے، پابندی سے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتا ہے، استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر غم سے اس کو نجات دیتا ہے، وَمِن كُلِّ ضِيقٍ مَّخْرَجًا، ہر تنگی سے راستہ نکال دیتا ہے، ہر پریشانی سے بچاتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ استغفار کرنے سے بھی انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ سورہ آراف کے اندر فرماتا ہے، وَالَّذِينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ ثُمَّ تَابُوا مِن بَعْدِهَا وَآمَنُوا اِنَّ رَبَّكَ مِن بَعْدِهَا لَغَفُورُ الرَّحِيمُ، جو لوگ گناہ کا کام کرتے ہیں، غلط کام کرتے ہیں، پھر اللہ سے توبہ کر لیتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ تو توبہ کریں، استغفار کریں، جیسے یہ احساس ہو کہ ہم نے غلط کام کیا ہے، فوراً اللہ کی طرف رجوع کریں، پلٹ جائیں اللہ کے راستے کے۔ توبہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ توبہ کا مطلب ہوتا ہے پلٹ جانا۔ گاڑی آپ چلا رہے ہیں، یو ٹرن لے لینا، دوبارہ اس راستے پر واپس آ جانا۔ انسان گناہ کرتا ہے، اللہ کے راستے سے بھٹک جاتا ہے، توبہ کر کے واپس اللہ کے راستے پہ آ۔
تو یہ تیسرا کام کرنا ہے آپ کو، توبہ اور استغفار کرنا. نمبر چار، گناہوں سے بچنے کا چوتھا طریقہ، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان سے کوئی غلط کام ہو گیا لیکن انسان کو بے چینی ہو رہی ہے کہ میں نے غلط کام، اس کا ضمیر اندر سے ملامت کر رہا ہے، اس کے دل سے آواز آ رہی میں نے غلط کام کیا ہے. یہ آواز اگر ہے تو آپ گناہوں سے بچ سکتے ہیں، اور اگر گناہ پر گناہ کرتے چلے جائیں گے تو یہ آواز مر جائے گی، یہ آواز دب جائے گی. قرآن کریم میں حضرت آدم علیہ السلام کا اور ابلیس کا واقعہ بیان ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو پیدا کیا تو فرشتوں سے کہا کہ آدم کے آگے سجدہ کرو، فرشتوں کے ساتھ ساتھ ابلیس بھی رہتا تھا، تو یہ حکم جب دیا گیا تو ابلیس بھی اس میں شامل تھا. اللہ نے کہا سجدہ کرو، سارے فرشتوں نے سجدہ کیا، ابلیس نے نہیں کیا. اللہ نے پوچھا تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا، تو ابلیس نے جواب دیا خلقتنی من نار وخلقته من طین، اے اللہ تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے، آدم کو مٹی سے پیدا کیا، آگ سے پیدا کی ہوئی چیز، مٹی سے پیدا کی ہوئی چیز کے آگے سجدہ کیسے کر سکتا. ابلیس نے اللہ کے حکم کی نافرمانی بھی کی، گناہ بھی کیا، اور پھر گناہ کی دلیل بھی دے رہا ہے کہ یہ میں نے کام اس لیے کیا. اس کو کہتے ہیں ایک تو چوری اوپر سے سینا، اور دوسری طرف ہمارے باپ آدم سے جب غلطی ہوئی، اللہ تعالیٰ نے منع کیا تھا کہ اس جنت کے اندر اس درخت کے قریب مت جانا، آدم علیہ السلام نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے وہ درخت کھا لیا، اور ہمارے باپ آدم اور ہماری ماں ہوا دونوں ننگے ہو گئے، دونوں کے بدن سے کپڑے اتر گئے، تو اب ان دونوں کو شرمندگی ہوئی، ان کو ندامت ہوئی، ان کو احساس ہوا کہ ہم نے غلط کام کیا ہے، اور دونوں نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اے ہمارے پروردگار، ہم نے اپنی جانوں کے اوپر ظلم کیا ہے، اور اگر تو نے ہمیں نہیں بخشا، تو نے ہم پر رحم نہیں کیا، تو ہم سے زیادہ خسارہ اٹھانے والا، ہم سے زیادہ نقصان اٹھانے والا کوئی نہیں ہوگا. تو گناہ کے اوپر جمے مت رہیے، گناہ ہو جائے تو فوراً پلٹ جائیے، گناہ کے اوپر جمے. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر کہتا ہے اپنے نیک بندوں کے بارے میں والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم، میرے نیک بندے تو وہ ہیں جب ان سے کوئی غلط کام ہو جائے، کوئی بےہودہ کام ہو جائے، کوئی گندا کام ہو جائے، ذکر اللہ تو فوراً اللہ کو یاد کرتے ہیں، ذکر اللہ فاستغفروا لذنوبهم، اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں. ومن یغفر الذنوب الا اللہ، اور ان کے گناہوں کو اگر اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا تو کون معاف کرے گا. ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون، اور میرے نیک بندے گناہ کے اوپر جمے نہیں رہتے، جان بوجھ کر کے گناہ کے بعد گناہ نہیں کرتے. تو یہ چوتھا طریقہ ہے کہ آدمی گناہ کے اوپر جمع کرے. نمبر پانچ، پانچویں چیز، گناہوں سے بچنے کا پانچواں طریقہ. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان گناہ کرتے کرتے اتنا آگے نکل جاتا ہے کہ سوچتا ہے کہ اللہ مجھے معاف نہیں کرے. یہ سوچ بھی شیطان کی طرف سے ہے. جب انسان کے دل میں یہ خیال آئے کہ میں اتنا بڑا گنہگار ہوں کہ اللہ معاف نہیں کرے گا، یہ خیال بھی شیطان کی طرف سے آتا ہے، کیوں نہیں اللہ معاف کرے گا. لوگ کہتے ہیں اللہ کے یہاں دیر ہے اندھیر ہے، میں کہتا ہوں اللہ کے یہاں دیر بھی نہیں ہے، اللہ کے یہاں دیر نہیں ہے، اللہ کے یہاں نہ دیر ہے نہ اندھیر ہے. اللہ تعالیٰ تو یہاں تک کہتا ہے کہ میرا بندہ اگر ایک بالشت میری طرف بڑھتا ہے، بالشت سمجھتے ہیں نا بتا، ایک بتا میری طرف بڑھتا ہے تو میں ایک ہاتھ اس کی طرف بڑھتا ہوں، اگر میرا بندہ ایک ہاتھ میری طرف بڑھتا ہے تو میں ایک گز بڑھتا ہوں. تو جو یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے یہاں دیر ہے اندھیر نہیں، اللہ کے یہاں دیر بھی نہیں، وہ ہمارے اندر کمی ہوتی ہے اس لیے دیر ہوتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ سورہ زمر کے اندر فرماتا ہے قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. اے نبی آپ اعلان کر دیجئے کہ اے میرے وہ بندو
جنہوں نے اپنی جانوں کے اوپر ظلم کیا ہے، جنہوں نے بہت بڑے بڑے گناہ کیے ہیں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، تم اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تعالیٰ تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا، انہ هو الغفور الرحیم، اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والا رحم کرنے والا ہے، تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، یہ یقین ہونا چاہیے. نمبر 6، گناہوں سے بچنے کا چھٹا طریقہ، اللہ کی رحمت پہ آدمی کبھی مایوس نہ ہو، اللہ کے رحم و کرم کا ہمیشہ آسرا لگائے رہے، چاہے جتنا بڑا بھی گنہگار ہو اللہ کی بارگاہ میں جب آئے تو یہ سوچ کر کے آئے کہ اللہ ہم کو معاف کر دے گا، مایوس نہ ہو. اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا یہ ایمان والے کی نشانی ہے. اللہ قرآن میں کہتا ہے بلا تیأسوا من روح اللہ، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا، انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون، اللہ کی رحمت سے تو وہی لوگ مایوس ہوتے ہیں جو کافر ہوتے ہیں، جن کے اندر ایمان نہیں ہوتا ہے، ایمان والے کبھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے. نمبر 7، گناہوں سے بچنے کا 7واں طریقہ، فالتو قسم کی چیزوں میں مت لگے، اپنے ٹائم کی، اپنے وقت کی قدر کیجیے، اپنے ٹائم کا صحیح استعمال کیجیے. موبائل ہے آپ کے پاس، بہت اچھی چیز ہے، بہت مفید چیز ہے، بہت خراب چیز ہے، آپ کے استعمال کے اوپر ہے. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی چیز کا صحیح استعمال بھی ضرورت سے زیادہ ہو تو حرام ہو جاتا ہے. موبائل پر آپ تقریر سن رہے ہیں، بہت اچھی بات ہے، مگر اتنی تقریر آپ سن رہے ہیں کہ رات میں آپ 2-2 بجے تک تقریر سنتے ہیں، صبح فجر کی نماز نہیں پڑھتے، آپ تو غلط ہے، گناہ ہے. موبائل پر آپ اچھا کام کرتے ہیں، اچھی چیزیں پھیلاتے ہیں، لیکن اپنی بیوی کا حق ادا نہیں کرتے، اپنے بچوں کا حق ادا نہیں کرتے، اپنے ماں باپ کا حق ادا نہیں کرتے، تو غلط ہے. تو گناہوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے ٹائم کا صحیح استعمال کریں، اپنے وقت کا صحیح استعمال کریں. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اغتنم خمسن قبل خمسن، پانچ چیزوں کی قدر کرو، پانچ چیزوں کو غنیمت سمجھو. شبابک قبل حرمک، اپنے بڑھاپے کے آنے کے پہلے اپنی جوانی کو غنیمت سمجھو. جوانی کے اندر جو طاقت ہے، جو جوش ہے، جو انرجی ہے، وہ بڑھاپے میں نہیں ملے گا. بڑھاپے کو چھوڑ دیجیے، جو انرجی 20 سال میں 40 سال میں نہیں رہے گی، وہ 50 سال میں نہیں رہے گی، وہ 45 سال میں نہیں رہے گی، جو طاقت 25 سال کی عمر میں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں اپنی جوانی کو سمجھو، اس کی قیمت کو سمجھو، بڑھاپا آنے کا. صحت کا قبل سقمک، اور اپنی تندرستی کو سمجھو بیمار ہونے کے پہلے. بیماری پوچھ کے نہیں آتا، پتا لگا ڈینگو کا بخار چلا ہے، بخار آ گیا، مر گیا آپ کو. اچھا خاصا چلتا پھرتا انسان ہے، کیا صاحب کینسر ہو گیا، 2-4 دنوں کے بعد خبر آئی انتقال ہو گیا. اچھا خاصا چلتا پھرتا انسان بستر پڑا، 1 مہینے میں نکل گیا. بیماری پوچھ کر کے نہیں جاتی، بیماری کے آنے کے پہلے اپنی تندرستی کو غنیمت سمجھو. اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں غنا کا قبل فقر، اور اپنے دولت کو غنیمت سمجھو اس کے پہلے کہ تم غریب ہو جاؤ، پیسہ ختم ہو جائے. جب تک اللہ نے دولت دی ہے، پیسہ دیا ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہو، دین کا کام کرتے رہو اس سے پہلے کہ تم غریب ہو جاؤ. وفراغ کا قبل شغل، اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اپنے ٹائم کو سمجھو اس سے پہلے کہ تم بزی ہو جاؤ. جیسے جیسے انسان کی زندگی آگے بڑھتی چلی جائے گی، انسان بزی ہوتا چلا جائے گا. اگر زندگی میں 1 منٹ بھی آپ کے پاس ہے، اسے 1 منٹ کا صحیح استعمال کیجئے، آپ اللہ کے دین کے میں اس کو لگائیے، اچھے کاموں میں لگائیے، کمزوروں کی مدد میں لگائیے، بیماروں کی عیادت میں لگائیے، قرآن کی تلاوت میں لگائیے، اچھی باتوں کو سننے میں لگائیے، اپنے ٹائم کا صحیح استعمال کیجئے. اور خاص طور سے میں اپنے نوجوان ساتھیوں سے کہنا چاہوں، موبائل پر ایک ایپ آتی ہے ٹک ٹاک، آج کل بہت چل رہا ہے نوجوان، کیا ہو رہا ہے اس سے، فلمی گانوں پہ ویڈیو بن رہے ہیں، فلمی ڈائلاگ پر ویڈیو بن رہے ہیں، بےہودہ ویڈیوز بن رہے ہیں،
یا جوکس بن رہے ہیں اور ہمارا نوجوان اسی میں لگا ہوا. کیا کر رہا ہے آپ کا ٹائم اتنا فالتو ہے کہ آپ ٹک ٹاک پہ لگے ہوئے؟ اپنے ٹائم کی قیمت کو سمجھیے. ٹائم کی قیمت اگر آپ ٹائم کا صحیح استعمال کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو گناہوں سے بچائے. نمبر 8 گناہوں سے بچنے کا 8 طریقہ, شیطان کی چالوں سے ہوشیار. شیطان بڑی محنت کر رہا ہے آپ کے پیچھے. شیطان نے وعدہ کیا تھا اللہ سے, ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. اے اللہ میں تیرے بندوں کو آگے سے بھی بہکاؤں گا, پیچھے سے بھی بہکاؤں گا, داہنے طرف سے بھی بہکاؤں گا, بائیں طرف سے بھی بہکاؤں گا, میں تیرے بندوں کو چاروں دشاؤں سے چاروں سمتوں سے بہکاؤں گا. شیطان نے آپ کو بہکانے کا ٹھیکہ دے کے رکھا. اسی لیے اللہ تعالیٰ سورہ فاطر کے اندر کہتا ہے ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا, شیطان تمہارا دشمن ہے تم اس کو دشمن ہی سمجھو. انما یدعو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر, شیطان تو یہی چاہتا ہے کہ تم جہنم میں چلے جاؤ. شیطان کے پاس آپ کو بہکانے کے بہت سارے راستے ہیں. شیطان آپ کو میوزک کے ذریعے بہکا سکتا ہے, آواز کے ذریعے. شیطان آپ کو حرام کمائی کے ذریعے آپ کے مال میں اپنا حصہ ڈال سکتا ہے, آپ کی اولاد کو گمراہ کر کے آپ کی اولاد کو بگاڑ سکتا ہے. شیطان کے پاس بہت راستے. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے 15 پارے میں سورہ اسراء کے اندر فرماتا ہے وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ. اللہ تعالیٰ شیطان کو اختیار دے رہا ہے, شیطان کو آپشن دے رہا ہے, شیطان کو آزادی دے رہا ہے. اے شیطان تو میرے بندوں کو جیسے چاہے ویسے گمراہ کر دے, اپنی آواز کے ذریعے گمراہ کر دے, اور اپنے چیلوں اور چمچوں کے ذریعے میرے بندوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر دے. تو میرے بندوں کے مال میں شریک ہو جا, تو میرے بندوں کی اولاد میں شریک ہو جا. وَعِدْهُمْ, اور میرے بندوں کو امیدیں دلا, آرزوئیں دلا. وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا, لیکن شیطان جتنا وعدہ کرے گا سب جھوٹا وعدہ ہوگا. شیطان اتنے سارے طریقے اپنائے گا, لیکن اللہ کے جو نیک بندے ہوں گے ان کے اوپر شیطان کا کوئی راستہ کوئی طریقہ نہیں. تو شیطان سے ہوشیار. نمبر 9 گناہوں سے بچنے کا 9 طریقہ, گناہ کو گناہ سمجھیے, گناہ سے نفرت کیجئے. جب گناہ کی نفرت دل سے نکل جائے گی تو یہ انسان کی گمراہی کی علامت. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں کہتا ہے افمن زین لہ سوء عملہ فرآہ حسنا, اس سے بڑا گمراہ کون ہو سکتا ہے جو گناہ کو گناہ نہ سمجھے, جو گناہ کو نیکی سمجھے. جب غلط کام کو برے کام کو انسان اچھا سمجھنے لگے تو سمجھ جائیے کہ یہ انسان کی گمراہی اور انسان کے خاتمے کی, انسان کے برے خاتمے کی علامت. گناہ تو گناہ سمجھ. نمبر 10 گناہوں سے بچنے کا 10 طریقہ, آپ گناہوں سے بچنا چاہتے ہیں, اللہ کی راہ میں کثرت سے صدقہ اور خیرات. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں کہتا ہے لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقۃ او معروف او اصلاح بین الناس. لوگ بیٹھ کر کے آپس میں جو خسر خسر کرتے ہیں, جو سرگوشی کرتے ہیں, جو آپس میں چپکے چپکے باتیں کرتے ہیں, اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. الا من امر بصدقۃ, ہاں اگر کوئی آدمی صدقہ خیرات کرتا ہے, او معروف, یا لوگوں کو نیکی کی بات بتاتا ہے, او اصلاح بین الناس, یا دو لوگوں کے بیچ میں جھگڑا ہو گیا ہے صلح کرا دیتا ہے, اگر ایسی کوئی بات چپکے چپکے بھی کرتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. صدقہ اور خیرات کرنے سے بھی انسان گناہوں سے بچتا ہے میرے پیارے. نمبر 11 گناہوں سے بچنے کا 11 طریقہ, انسان اچھی صحبت میں رہے.
اچھے لوگوں کے ساتھ رہے، برے لوگوں کے ساتھ رہے گا تو غلط کام نہ چاہتے ہوئے بھی کر دے گا، اور اچھے لوگوں کے ساتھ رہے گا تو برائیاں چھوٹتی چلی جائیں۔ گناہوں سے بچنا ہے اچھے لوگوں کے ساتھ۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ سورہ فرقان کے اندر کہتا ہے وَيَوْمَ يَعَزُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا۔ قیامت کے دن ایک گنہگار انسان اپنے ہاتھوں کو کاٹے گا، اپنے ہاتھوں کو چبائے گا اور کہے گا کہ کاش میں نے رسول کا راستہ اپنایا ہوتا، یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کاش میں نے فلاں کو اپنا ساتھی نہ بنایا ہوتا، فلاں کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا، اچھے لوگوں کو اپنا ساتھی بنایا ہوتا۔ اسی لیے اللہ کے پیارے حبیب فرماتے ہیں المرء علی دین خلیل ہی، انسان اپنے دوستوں کے دین پر ہوتا ہے، جو دوستوں کا دین ہوتا ہے، جو دوستوں کا عقیدہ ہوتا ہے، جو دوستوں کی ذہنیت ہوتی ہے وہی انسان کی ذہنیت بن جاتی ہے۔ لہذا اچھے لوگوں سے دوستی کیا کرو، سوچ سمجھ کر کے دوستی کیا کرو۔ تو گناہوں سے بچنا ہے تو اچھے لوگوں سے دوستی کیجیے۔ نمبر 12، گناہوں سے بچنے کا 12واں طریقہ، یہ دل میں احساس پیدا کیجیے کہ کوئی دیکھے یا نہ دیکھے اللہ دیکھے۔ دنیا کا کوئی کیمرہ چالو ہو چاہے نہ چالو، اللہ کا کیمرہ چالو ہو۔ آج ایک موبائل پر ایک بڑی اچھی پوسٹ آئی تھی، لکھا تھا کہ مسجد میں پوسٹر لگا تھا اللہ دیکھ رہا ہے، مسجد میں پوسٹر لگا تھا اللہ دیکھ رہا ہے، تب بھی جوتا چوری ہوتا رہا، چپل چوری ہوتا رہا، مسجد کا مائک چوری ہوتا رہا، مسجد کا سامان چوری ہوتا رہا۔ ایک ہفتے کے بعد مسجد میں بورڈ لگ گیا کیمرہ لگا ہوا ہے، جوتا چپل چوری ہونا بند۔ اللہ دیکھ رہا ہے یہ لکھا تھا تو کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا، جب لکھ گیا کہ کیمرہ لگا ہوا ہے آدمی ڈر گیا۔ یعنی اللہ کا ڈر نہیں ہے، کیمرے کا ڈر ہے، جبکہ دنیا کا کیمرہ خراب ہو سکتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر ہمیشہ ہمارے تمام اعمال کی۔ الم تران اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعہم۔ میرے بندو اللہ تو وہ ہے جو زمین و آسمان کی تمام باتوں کو جانتا ہے، جب تین لوگ بیٹھ کر کے آپس میں قصر گزر کرتے ہیں تو چوتھا اللہ ہوتا ہے، ولا خمسۃ الا ہوا سادسہم، جب پانچ لوگ آپس میں بیٹھ کر کے باتیں کرتے ہیں تو چھٹا اللہ ہوتا ہے، ولا ادنا من ذلک ولا اکثر الا ہوا معہم، چاہے کم ہو یا زیادہ ہو آپ بیٹھ کر کے باتیں کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر آپ کے اوپر۔ ہم لوگ راستہ چلتے تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نگاہیں کہیں پر ہوتی ہیں، نشانہ کہیں پر ہوتا ہے۔ اللہ کو یہ بھی پتا ہے کہ ہماری نگاہوں کا نشانہ کیا ہے، وہ تو ہمارے دلوں کی بات بھی جانتا ہے، ہمارے دل میں کیا چل رہا ہے، ہمارے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، اللہ تو وہ ہے جو تمہارے آنکھوں کی چوری کو بھی جانتا ہے اور تمہارے دلوں کے چھپے ہوئے رازوں کو بھی جانتا ہے، تمہارے دلوں کے بھید کو بھی جانتا ہے۔ نمبر 13، گناہوں سے بچنے کے لیے 13ویں چیز یہ ہے کہ آپ اپنے دل میں یہ احساس کر رہے ہیں کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں اللہ کے فرشتے ریکارڈ کر رہے ہیں، اور قیامت کے دن وہ ریکارڈنگ ہمارے سامنے پیش کر دی جائے گی اور ہمیں حساب دینا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے 30ویں پارے میں سورہ انفطار کے اندر فرماتا ہے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ، میرے بندو ہمارے فرشتے تمہارے اوپر مقرر کر دیے گئے ہیں، کرامن کاتبین تمہارے پیچھے لگا دیے گئے، یعلمون ما تفعلون، وہ تمہارے ایک ایک عمل کو ریکارڈ کر رہے ہیں، ایک ایک عمل کو لکھ رہے ہیں۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہم سے کہے گا ھذا کتابنا ینطق علیکم بالحق انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون، اللہ قیامت کے دن کہے گا میرے بندو یہ تمہاری کتاب ہے، یہی تمہاری ریکارڈنگ ہے، یہی تمہارا رجسٹر ہے، ہم نے ایک ایک چیز کو تمہارے نوٹ کر لیا ہے، ریکارڈ کر لیا ہے۔
آدمی زبان سے پتہ نہیں کیا کیا بولتا ہے، گالی بک دیتا ہے، کسی کی عزت پر حملہ کر دیتا ہے، کسی کی غیبت کر دیتا ہے، آدمی یہ نہیں سوچتا ہے کہ اس کی زبان سے نکلنے والا ایک ایک لفظ ریکارڈ ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ قاف کے اندر، ما يلفظ من قول الا لدي رقيب عتيد، میرے بندو تمہاری زبان سے نکلنے والا ایک ایک لفظ ریکارڈ ہو رہا ہے، جو کچھ بھی تم بول رہے ہو سب ریکارڈ. تو گناہوں سے بچنے کے لیے احساس پیدا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ریکارڈنگ کرے. نمبر 14، 5 منٹ باقی ہے، دو چار چیزیں بیان کر کے بعد ختم کروں گا، آسان میں 8:30 بجے. 14واں طریقہ گناہوں سے بچنے کا، جب گناہ کرنے کا شیطان دل میں خیال ڈالے تو سوچو کہ اسی گناہ کی وجہ سے ہمارے ماں باپ کو جنت سے نکالا، ہمارے باپ آدم کو اور ہماری ماں حوا کو اسی گناہ کی وجہ سے جنت سے نکالا گیا. جب یہ احساس دل میں پیدا ہوگا تو آٹومیٹک آپ گناہوں سے بچیں گے. اسی لیے اللہ تعالیٰ سورہ آراف کے اندر فرماتا ہے، یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنہ، اے آدم کی اولاد، شیطان تم کو گمراہ نہ کر دے جیسے اس نے تمہارے ماں باپ کو، تمہارے باپ آدم کو، تمہاری ماں حوا کو جنت سے نکلوایا تھا. نمبر 15، گناہوں سے بچنے کا 15واں طریقہ، جب گناہ کرنے کا خیال دل میں آئے تو تصور کرو، سوچو ایک دن موت آئے گی، مرنا ہے، اور جب موت آئے گی ساری مستی ختم ہو جائے گی، اس دن ہم کیا کریں. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار کو مرنا ہے، ہر نفس کو مرنا ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور قیامت کے دن اپنے عمل کا پورا پورا بدلہ سب کو دیا جائے. آج یہاں ہو سکتا ہے ہم گناہ کر کے عیش کر لیں، اللہ کی نافرمانی کر کے ہم موج مستی کر لیں، مگر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے قیامت کے دن پورا پورا بدلہ. تو گناہ کرنے کے ٹائم موت کو یاد. نمبر 16، گناہوں سے بچنے کا 16واں طریقہ، اپنے دل میں یہ احساس پیدا کیجئے کہ کل اللہ کی بارگاہ میں جب اللہ کے سامنے ہم پیش ہوں گے تو ہم زبان سے کہہ دیں گے کہ اے اللہ یہ گناہ ہم نے نہیں کیا، لیکن ہماری انگلیاں بولیں گی، ہمارے بدن کے چمڑے بولیں گے، ہمارا کان بولے گا، ہماری آنکھیں بولیں گی، ہمارا بدن بولے گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ حامل سجدہ کی، حَتَّى إِذَا مَا جَاءُوهَا شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ وَجُلُودُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. قیامت کے دن جب تم آؤ گے، تمہارے کان گواہی دیں گے، تمہاری آنکھیں گواہی دیں گی، تمہاری چمڑی گواہی دیں گی. وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا، اور انسان اپنی چمڑی سے کہے گا کہ اے میری چمڑی، اے میرے بدن کی توچا، اے میری اسکن، تو میرے خلاف گواہی کیوں دے رہی ہے؟ قَالُوا أَنْتَقَنَا اللَّهُ الَّذِي أَنْتَقَ كُلَّ شَيْءٍ، انسان کی چمڑی کہے گی اللہ تعالیٰ نے آج ہمیں بولنے کی طاقت دی ہے، آج ہم تیری حقیقت بیان کر کے رہیں گے. جن انگلیوں سے آپ موبائل ٹچ کرتے ہیں انگلیاں بولیں، جن آنکھوں سے آپ غلط کام کریں آنکھیں بولیں، جن کانوں سے آپ گندی باتیں سنتے ہیں کان بولیں، جن پیروں سے چل کے آپ جاتے ہیں غلط کاموں کے لیے پیر بولیں گے قیامت کے. اور جانتے ہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کیا کرے گا؟ سب سے پہلے منہ پر مہر لگا دے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے سورہ یاسین کے اندر، الیوم نختم علی افواہہم، قیامت کے دن ہم تمہارے زبانوں پر مہر لگا دیں گے. وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یعملون، تمہارے ہاتھ اور پیر گواہ دیں گے. نمبر 17، گناہوں سے بچنے کا 17واں طریقہ، گناہ سے بچنا چاہتے ہیں آپ تو یہ تصور اپنے دل میں پیدا کر سکتے کہ گناہ کرنے والا قیامت کے دن پچھتائے گا. دنیا میں چاہے گناہ کر کے جتنا موج مستی کر لیا ہو، قیامت کے دن پچھتانا پڑے گا.
حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ رَبِّ ارْجِعُونَ، میرے بندو جب موت آئے گی تو تم یہ تمنا کرو گے، یہ آرزو کرو گے، اے اللہ تو ہمیں دنیا میں دوبارہ واپس بھیج دے۔ کس لیے بھیج دے؟ بیٹی کی شادی کرنے کے لیے نہیں، نہیں مکان بنوانے کے لیے نہیں، نہیں نیا بزنس کھڑا کرنے کے لیے نہیں، نہیں لعلی اعمل صالحہ، اے اللہ تو مجھے دوبارہ دنیا میں بھیج دے تاکہ میں نیک عمل کر کے تجھ کو راضی کر لوں، میں اچھا عمل کر کے تجھ کو راضی کر لوں۔ اللہ فرمائے گا کلا انہا کلمۃ ہوا قائلہا، میرے بندے آج تیری یہ بات چلنے والی نہیں ہے، تجھے جو چانس دینا تھا ہم دے چکے، دنیا میں تجھے جو موقع ملنا تھا مل چکا ہے، اب تجھے کوئی موقع نہیں ملنے والا ہے، قیامت کے دن پچھتانا پڑے گا، مرنے والے دن پچھتانا پڑے گا، تو ایسا کام کیوں کر لو میرے بھائی جو پچھتانا پڑے گا۔ نمبر 18، اور اس پر میں بات ختم کروں گا، کہ گناہ سے بچنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ انسان یہ یاد رکھے، یہ یقین رکھے، یہ سوچے، یہ سمجھے کہ گناہ کرنے سے اللہ کی لعنت برستی ہے، برکت ختم ہوتی ہے، گھر سے، مکان سے، دکان سے، انسان کے جسم سے لعنت برستی ہے اس کے اوپر اور برکت ختم ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم، بنی اسرائیل نے جب گناہ کے کام کیے، جب اللہ کی نافرمانی کی تو ان کے اوپر لعنت کی گئی، عیسیٰ علیہ السلام نے بھی لعنت کی اور داؤد علیہ السلام نے بھی لعنت کی، ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، ان کے اوپر لعنت کیوں کی گئی؟ کیونکہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی اور حد سے تجاوز کیا۔ تو یہ گناہوں سے بچنے کے 18 طریقے میں نے آپ کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں بہت اختصار کے ساتھ بیان کیا ہے، اس امید کے ساتھ کہ ان طریقوں کو ہم اپنانے کی کوشش کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر قسم کے گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے، رب العالمین ہمیں اپنی رضا اور نیکی کے کاموں میں لگے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، رب العالمین ہمارے نوجوانوں کی خاص طور سے حفاظت فرمائے، اللہ ہماری مسجدوں کی، ہمارے دینی اداروں کی، ہمارے علماء کی حفاظت فرمائے، ہمارے جان و مال کی، ہمارے عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، آج کا ہمارا اللہ کے اس گھر میں جمع ہونا اللہ اس کو قبول فرما لے، ہماری نیکیوں میں لکھ دے، رب العالمین ہمیں ہر قسم کی ذہنی اور جسمانی تکلیفوں سے بچائے، جو ہم میں بیمار ہیں اللہ سب کو شفائے کاملہ عاجل عطا فرمائے، جو کاروبار سے پریشان ہیں اللہ ان کے کاروبار میں برکتیں نصیب فرمائے، جو کسی بھی قسم کی ذہنی الجھن اور تکلیف کے شکار ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی تمام تکلیفوں اور الجھنوں کو دور فرما دے، اللہ ہمارے ملک ہندوستان کی بھی حفاظت فرمائے، اس ملک کے امن اور چین کی حفاظت فرمائے۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے، سن رہے ہوں گے، اس وقت ہندوستان کے مختلف علاقوں میں مسلمانوں پر بڑے ظلم و زیادتی کے واقعات ہو رہے ہیں اور لوگوں کی بھیڑ انہیں مل کر کے مار رہی ہے، کہیں کی قتل بھی کر رہی ہے، اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کو ان کے انجام تک پہنچائے اور رب العالمین ان ظالموں کے خلاف ہم سب کو متحد ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ ہمارے حکمرانوں کو توفیق دے تو وہ انصاف اور انسانیت کی بنیاد پر حکومت کریں، اللہ ظالموں کے ظلم سے اور شریروں کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ تمام مسلمانوں کو کتاب و سنت کے پلیٹ فارم پر متحد ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ اختلاف و انتشار سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ ہر قسم کی برائی سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، جب تک دنیا میں زندہ رکھے اسلام پر زندہ رکھے، اور خاتمہ ہم سب کا ایمان پر ہو، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔